إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک بھائی نے پوچھا ہے کہ ماسک لگا کر کے نماز پڑھنا کیسا ہے, اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ان کے یہاں خطیب میں نے جو ہے جمعہ کے خطبے میں آج کہا کہ ماسک لگا کر کے نماز پڑھنا یہ مکروہ نہیں بلکہ حرام ہے. دیکھیے, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ عام حالات میں واقعی میں نماز میں چہرے کو منہ کو ڈھک کر کے نماز پڑھنے سے منع کیا گیا ہے. چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے, حضرت ابو ہریرہ سے روایت کی گئی ہے یہ حدیث کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز میں کپڑے کو لٹکانے سے, یعنی صدلی صلاح, نماز میں کپڑے کو لٹکانے سے یعنی چادر اس طریقے سے آدمی اوڑھے کہ اس کے دونوں سیلے لٹکتے رہیں, اس کو کندھے پر نہ رکھیں. وَأَن يُغَطِّيَ الرَّجُلُ فَاهُ, اور اس بات سے بھی آپ نے منع کیا کہ آدمی نماز میں اپنے منہ کو ڈھانپ کر کے نماز پڑھے. یہ حدیث ابو داؤد کے اندر بھی ہے, ترمذی کے اندر بھی ہے, ابن ماجہ کے اندر بھی ہے, مسند احمد کے اندر بھی, اور حدیث صحیح ہے. لیکن ظاہر ہے کہ موجودہ جو کرونا وائرس کے حالات ہیں یہ ایمرجنسی کے حالات ہیں, اور شریعت میں جان کی حفاظت جو ہے یہ تمام چیزوں پر مقدم ہے. اس لیے آپ دیکھیں کہ شریعت جو ہے بہت سارے معاملات میں جہاں جان خطرے میں ہو وہاں شریعت نے جان اگر خطرے میں ہو تو حرام تک کھانے کی اجازت دی ہے. فمن استر غیر باغ ولا عاد, مردار کھانے کا جہاں ذکر ہے قرآن میں, وہاں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو مجبور ہو جائے تو اس کے لیے اجازت ہے. تو یہاں چونکہ ہم کو نماز بھی پڑھنی ہے اور ہمیں اس وائرس سے اپنے آپ کو اپنی جان کو بچانا بھی ہے, اور یہ بات متحقق ہے اور اطباء اور ڈاکٹرز نے جو ہے اس بات کو پروف بھی کیا ہے کہ یہ ہوا کے ذریعے یہ وائرس پھیلتا ہے اور ماسک لگانا اس میں ضروری ہے. تو ایسی صورت میں کبار علماء, بڑے علماء کا فتویٰ موجود ہے کہ ان حالات میں آدمی ماسک لگا کر کے نماز پڑھ سکتا ہے, بلکہ پڑھنا چاہیے. بنا ماسک کے اگر آدمی نماز پڑھتا ہے تو خود اپنی جان کو بھی جوکھم میں ڈالتا ہے اور دوسروں کی جان کو بھی خطرے میں ڈالتا ہے, جو کہ جائز نہیں ہے. تو جن مولانا صاحب نے یہ بات کہی ہے کہ ماسک لگا کے پہننا نماز پڑھنا یہ حرام ہے, یہ ان کی جذباتی بات ہے اور یہ واقعے اور حقائق کے خلاف ہے. اللہ ان کو صحیح سمجھ دے. صحیح بات یہ ہے کہ موجودہ حالات میں ماسک پہن کر کے نماز پڑھ سکتے ہیں, کوئی حرج کی بات نہیں ہے, بلکہ احتیاط کے طور پہ ضرور ماسک لگانا چاہیے تاکہ خود بھی محفوظ رہیں اور دوسروں کو بھی محفوظ رکھیں. واللہ اعلم بالصواب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.